الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت میں موجود ہوں دربار شام میں، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ مولا حسین کا سر مبارک رکھا گیا تھا. اور یہاں پہ اس وقت ایک معجزہ ہوا ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا چلوں. دیکھیں، یہ نام بالکل کلیئر ہے، یہ بھی بالکل کلیئر ہے، لیکن یہ بھی کلیئر ہے. اس والے سے خون روا ہوں، صحیح صحیح.